معاملہ سامنے آئے تو اعلان کرو اعلان کرو اعلان کرو کہ گدڑوں سے ہمارا اپنا انداز یہ پرانا ہے، سامنے جا کے وار کرتے ہیں، گدڑوں سے ہمارا کیا مطلب، ہم تو شیر کا شکار کرتے ہیں۔ اب حضرت مفتی سلمان اظہری صاحب قبلہ ایک نایاب خوبصورت قائد بن کر ابھرے ہیں، سرزمین دھارسو گھوڑا پر استقبال آنکھی بن کر آ گیا، طوفان بن کر آ گیا، اہل باطل کے لیے چٹان بن کر آ گیا۔ مت اٹھاؤ انگلیاں میرے نبی کی ذات پر، ہند میں توبے عمر سلمان بن کر آ گیا۔ مت اٹھاؤ انگلیاں میرے نبی کی ذات پر، ہند میں تیغ عمر سلمان بن کر آ گیا۔ ہند میں تیغ عمر سلمان بن کر آ گیا۔ دلی کے سرزمین پر لوگوں نے کہا تھا، بس ایک آواز اٹھائی ہے ممبئی سے باہر، ایک آواز اٹھائی ہے، مگر اس کا مکمل چیتا جاگتا ثبوت اس وقت حضور مفتی سلمان اظہری صاحب قبلہ دلی کے سرزمین پر ببانگ دہل اعلان کیا تھا کہ آؤ، اگر ایک ماں کا دودھ پیا ہے اور اگر میں نے عشق نبی کا جام پیا ہے تو میں بھی آؤں گا اور تم بھی آؤ۔ نبی کے چاہنے والے دلی پہنچ گئے، مگر وہ ظالم نہیں آیا، ہزاروں صعوبتوں مصیبتوں کے بعد بھی جامع مسجد کی سیڑھیوں سے اعلان کیا تھا مفتی سلمان اظہری صاحب نے، کردار مصطفیٰ پہ جو انگلی اٹھائے گا کتے کی موت مر کے جہنم میں جائے گا، کردار مصطفیٰ پہ جو انگلی اٹھائے گا کتے کی موت مر کے جہنم میں جائے گا، کیونکہ ہے کون رب تعالی حلالی ہو نہیں سکتا، جو گستاخ نبی ہے وہ حلالی ہو نہیں سکتا، جو گستاخ نبی ہے وہ حلالی ہو نہیں سکتا۔ اس وقت نمبر شریف پر وہ عظیم الشان جلوہ فیضان تاج الشریعہ، فیضان حضور مفتی اعظم ہند، فیضان اعلی حضرت، فیضان حافظ ملت اور فیضان عزیز ملت کا سکہ جو ہر عشق کے مملکت میں رائج ہوا چاہتا ہے، جو ہر عاشق محبتوں کی دیدار میں سورما بنا کر اپنی آنکھوں میں رکھتا ہے، اپنے لب کو استحکام عطا کرتا ہے، دل کو ٹھنڈک پہنچاتا ہے، روح اور جگر کو سکون کی منزلیں دلاتا ہے، وہ عظیم الشان شخصیت ممبر شریف پر اس وقت براجمان ہے۔ آپ ان کا جلوہ دیکھتے رہیے، انشاءاللہ ایک لہجہ ایک کلام کے بعد حضرت کی آمد کا اعلان کروں گا۔ کمیٹی والوں کو مبارکباد پیش کرتے ہوئے ایک بار پھر مبارکباد دیتا ہوں کہ آپ نے بڑا کام کیا ہے کہ اس وقت حضور مفتی سلمان اظہری صاحب قبلہ کی محبتوں کی فلائٹ اپنے جھارسوگڑا کے پچ پر اتاری ہے۔ میں کہوں گا جو بزم سید عالم سجانے والے ہیں وہ اپنا بگڑا مقدر بنانے والے ہیں، رسول پاک کے کتنے ہیں چاہنے والے، بروز حشر وہ جنت میں جانے والے۔ ماشاءاللہ، بس سلامت رہیے آپ۔ اس وقت ایک کلام کے لیے ہندوستان کا وہ عظیم شاعر، نہ جانے ان کے شاعری کے قلم کے نیچے کتنے شعرا آباد ہیں محبتوں کی انجمن میں، ایک خوبصورت آواز و انداز کا سکہ رائج الوقت جو آپ کی مملکت میں رائج ہوا چاہتا ہے۔ الحاج مبارک حسین مبارک کی آمد ہو رہی ہے، آئیے ذرا خوشیوں کا اظہار کیجئے، محبت کے ساتھ نعرہ لگا کر حضور مفتی سلمان اظہری صاحب قبلہ کو دکھا دیجئے، حضور پہلے تو خطرہ تھا، اب آپ آ گئے تو حوصلے میں جان پیدا ہو گئی۔ ذرا ہاتھ اٹھائے اور پورا مجمع محبت کے ساتھ استقبال کریں، نعرہ تکبیر۔ اب بھی ڈر ہے، اب بھی ڈر ہے، آواز ایسی لگ رہی جیسے سمبل پور سے آ رہی ہے، مجھے جھارسو گوڑا کی آواز چاہیے، لوگ گرما گرم پکوڑا کھاتے ہیں، گرما گرم بادام کھاتے ہیں، گرما گرم چائے پیتے ہیں، مجھے گرما گرم عاشقوں کی آواز چاہیے، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، مسلک اعلی حضرت، علماء اہل سنت سب رو رہے تھے، مصطفیٰ کے پیٹ پہ پتھر دیکھ کر پتھر بہت ہی خوش تھا اپنا مقدر۔ درود شریف پڑھیے، اللهم صل علی سیدنا نبینا مولانا محمد الناظم جود الکرم والہ الکرام وابنہ الکریم، بارک وسلم صلی اللہ علیہ الصلوۃ والسلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ ہماری اور آپ کی مشترکہ خوشبختی ہے کہ اس وقت تحفظ
نام اسے رسالت کا محافظ قائد اہل سنت حضرت علامہ مفتی سلمان نظری صاحب کا ورود مسعود ہوا ہے. بغیر کسی تاخیر کے کچھ شعر پڑھتا ہوں. ملاحظہ فرمائیں, محبتوں کے ساتھ کہہ دیں سبحان اللہ, اور محبتوں سے آواز آ جائے کہہ دیں ایک بار لبیک یا رسول اللہ. ایسے نہیں ذرا ہاتھوں کو اٹھا کر کہہ دیں لبیک یا رسول اللہ. کہ تمہارے عشق کا جذبہ اگر بیدار ہو جائے, کہ ہمارے عشق کا جذبہ اگر بیدار ہو جائے, نبی کے دشمن زمینوں پار ہو جائے, نبی کے دین کا دشمن زمینوں پار ہو جائے, نبی کے دین کا دشمن زمینوں پار ہو جائے. قمر کیا ہے اشارے سے فلک کو چار ہو جائے, قمر کیا ہے اشارے سے فلک کو چار ہو جائے, اگر لکڑی چھونے مصطفیٰ تلوار ہو جائے, اگر لکڑی کو چھونے مصطفیٰ تلوار ہو جائے, اگر لکڑی کو چھونے مصطفیٰ تلوار ہو جائے, اگر دل سے فدائے حضرت عثمان ہو جاتے, گدا بن کے بھی اپنے وقت کے سلطان ہو جاتے, گدا بن کے بھی اپنے وقت کے سلطان ہو جاتے. میرا دل حضرت ایوب انصاری کا گھر ہوتا, میرا دل حضرت ایوب انصاری کا گھر ہوتا, میرا دل حضرت ایوب انصاری کا گھر ہوتا, محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ مہمان ہو جاتے, محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ مہمان ہو جاتے, محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ مہمان ہو جاتے. پڑھتا ہوں مسلمانوں ایک شعر سن لیجیے, کہ مسلمانوں میرا کامل اگر ایمان ہو جائے. سنیں علامہ سلمان نظری صاحب بیٹھے ہوئے ہیں, محبتوں کے ساتھ ایک بار کہہ دیں یا رسول اللہ. کہ مسلمانوں میرا کامل اگر ایمان ہو جائے, فقط مسواک میری فتح کا سامان ہو جائے, فقط مسواک میری پتھ کا سامان ہو جائے, کبھی گھر سے نہ نکلے گے نبی کے بھوکنے والے, کبھی گھر سے نہ نکلے گے نبی کے بھوکنے والے, کبھی گھر سے نہ نکلے گے نبی کے بھوکنے والے. میرے گھر کا ہر بچہ اگر سلمان ہو جائے, کیا کہنے مبارک بھائی, زندہ باد ماشاءاللہ, بہت واہ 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 واہ. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, جشن شہنشاہ اولیاء کانفرنس, علماء کرام, فیضان اعلی حضرت, فیضان حضور حافظ ملت, فیضان دوبارہ پڑھیں, دوبارہ پڑھیں. میں دوبارہ پڑھ رہا ہوں لیکن میں چاہتا ہوں کہ ہے لبیک یا رسول اللہ. مسواک میری فتح کا سامان ہو جائے, فقط مسواک میری
تو ملاحظہ کرے کہ خدا کے فضل کا سرکار کے فیضان کا جلوہ خدا کے فضل کا سرکار کے فیضان کا جلوہ جلوہ بھی دیکھیے ہے صاحب ایمان کا جلوہ مسلک اعلی حضرت بیٹھے ہوئے ہیں میں پڑھتا ہوں ملاحظہ کرے کہ رضا کا نام آ جائے تو فتوا ناز کرتا ہے اللہ مفتی اعظم پہ تقوا ناز کرتا ہے جناب مفتی اعظم پہ تقوا ناز کرتا ہے رضا کے محبت کی زبان میں محبت کی زبان اہل وفا کی جان کہتے ہیں تصوف کا جنہیں آندھی نہیں طوفان کہتے ہیں اکیلے ہی نسبندی کی سازش جو بھسم کر ڈالے انہیں ہم مفتی اعظم رضا کی شان کہتے ہیں زور سے بولیے ایک مرتبہ پورا مجمع لہرا کر ہاتھ اٹھا کر بولو سبحان اللہ اکیلے ہی جو نسبندی کی سازش بھسم کر ڈالے انہیں ہم مفتی اعظم رضا کی شان کہتے ہیں حضرات بہت خوبصورت مصرعے پڑھے گئے آپ بھی آپ کی نظریں جس شے کی متلاشی ہے اب تو الحمدللہ ہم وہ نظروں کو بھی پڑھ رہے ہیں چونکہ دو تین سال پہلے کتاب پڑھنا بند کر دیا ہے قدرت کے ہر لکھے ہوئے کتبے پڑھا کرو مہنگی اگر کتاب ہو چہرے پڑھا کرو اس وقت جب بریانی کی بریانی کا ٹیسٹ کا ذائقہ سامنے آنا ہو تو اس وقت سلاد اور پاپڑ سے کام نہیں چلتا مجھے احساس ہے کہ آپ ایک دن نہیں بلکہ ایک کئی مہینوں سے اس وقت قائد اہل سنت محافظ ناموس رسالت کی وہ عظیم شان پگڈنڈی پہ سوار ہونے والا وہ عاشق سرکار اعلی حضرت جس کا انتظار آپ کئی مہینوں سے کر رہے ہیں صاحب یہ بھی ہمارے اور آپ جیسے دل اور ہارڈ رکھتے ہیں مگر عشق رسول کا جذبہ سینہ ٹھوک کر اعلان کیا پورے دنیا ظالمیوں کے سامنے پورے دنیا گستاخوں کے سامنے اور اس نے کہا تھا کہ تم معمولی مت سمجھنا نبی کے چاہنے والوں کو غلامان نبی عشق کے زنجیر دیں گے ہم کہا سلمان نے احمد رضا کا تیر دیں گے ہم اگر اس مصرے پہ آپ نے اپنی محبتوں کی چنگاری کو شعلہ نہیں بنایا میں سمجھوں گا ابھی بھی آپ کی محبت اینٹی بائیوٹک مانگ رہی ہے سمجھ رہے تھوڑا سا حوصلہ دے دے ایک مرتبہ دونوں ہاتھ اٹھا کر سبحان اللہ دے دے غلامان نبی عشق کے زنجیر دیں گے ہم کہا سلمان نے احمد رضا کا تیر دیں گے ہم اگر انگلی اٹھائی عظمت شان رسالت پر تو پھر فاروق بن کر تیرا سینہ چیر دیں گے ہم اگر انگلی اٹھائی عظمت شان رسالت پر تو پھر فاروق بن کر تیرا سینہ چیر دیں گے ہم تو پھر فاروق بن کر تیرا سینہ چیر دیں گے ہم حضرت کو 2:30 بجے یہاں سے نکلنا ہے فلائٹ سے جے پور کی زمین پر محبتوں کی انجمن اور خوبصورت مجلسیں آباد کرنی ہے وقت بہت کم ہے
میں اس وقت میں بلا چاہتا ہوں کہ بلا تاخیر اپنی نظامت کا لوہا نہیں منوانا، بس آپ کے سماعتوں کے عشق کے قالین پر ہندوستان کی وہ عظیم شان شخصیت کو بٹھانا ہے جس کے لیے آپ نے آنکھیں نہیں محبتوں کی وہ دریا بچھا رکھی ہیں، جو خدا کی قسم آپ کی آنکھوں کی پیاس صرف اور صرف حضرت علامہ مفتی سلمان نظر ہی بجھا سکتے ہیں۔ آئیے بلا تاخیر خطیب الملک ملک الخطباء سناجۃ الہند محافظ ناموں سے رسالت عاشق سرکار اعلی حضرت خطیب اہل سنت فیضان حضور حافظ ملت حضرت علامہ مفتی سلمان رضا ازہری دامت برکات ملالیہ ممبئی کی بارگاہ میں محبتوں کا خراج پیش کیجیے، ہاتھ اٹھائیے اور بلا تاخیر حضرت کا استقبال کیجیے۔ ٹائم بہت کم ہے، جتنے جلدی آپ کی محبتوں کی بیداری آ جائے گی میں مائک چھوڑ کر حضرت کے حوالے کر دوں گا۔ ہاتھ لہرا کر، ہاتھ کو جھنڈا بنا کر خوشیوں کا اظہار کرتے ایک ایسا فلک بہت نعرے کی آواز فضاؤں میں لہرائیے تاکہ ظالموں کو پتا چل جائے یہ نبی کے نام پر اپنی جان کیا، وقت پڑے تو خاندان دے سکتے ہیں۔ نعرہ تکبیر، تھوڑا سا حوصلہ اور، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، مسلک اعلی حضرت محافظ ناموس رسالت علامہ مفتی سلمان ازہری کا اعلان آج سے نہیں اسی وقت یہ اعلان ہے۔ نبی کے چاہنے والوں ذات خیر الورا پہ مر جاؤ، نام شمس الضحا پہ مر جاؤ، اگر تمہیں جینا ہے قیامت تک عظمت مصطفیٰ پہ مر جاؤ۔ مسکرائیے مت، حکومتوں کے منتری ادھر ادھر ہو سکتے ہیں تو مائک ادھر ادھر نہیں ہو سکتا۔